आदाब है नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूबरू न्यूज। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तीन यौम की तातीलात के बाद सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों की कुशादगी, तलबा में स्कूल जाने का जोश व खरोश बरकरार। मादाना पेट कुरमागुड़े में वाक़े गवर्नमेंट स्कूल की इमारत की खस्ता हालत पर तवज्जो दरकार। पुराने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के पानी की निकासी के लिए इक़दामात का आगाज। मजलिस रुकन असम्बली अहमद पाशा खादरी और कमिश्नर बल्दिया ने काम का लिया जायजा। छतरी नाका में 5 साला लड़की डेंगू बुखार से फौत। दोनों शहरों में वाक़े हॉस्पिटल्स को इम्कानी बीमारियों के पेश नज़र मुतहरिक रहने की दी गई हिदायत। मजलिस रुकन असम्बली हल्के मलकपेट अहमद बलालानी हल्के के हॉस्पिटल्स इंतजामिया और GHMC अहदेदारों के साथ मुनक्किद किया राब्ता इजलास। मुख्तलिफ डिवीजन्स में हेल्थ कैंप्स मुनक्किद करने का किया गया फैसला। पंजागुटा पुलिस ने वेनेजुएला की ममनुआ करेंसी को फरोख्त करने की कोशिश करने वाली 5 रुकनी टोली को किया गिरफ्तार। ममनुआ करेंसी की गई जब्त। देखते हैं खबरों की तफसील। हालिया अरसे में हुई बारिश की वजह से वरियाला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने GHMC हुदूद के तमाम स्कूलों को 2 ta 3 यौम की तातीलात का ऐलान किया था। तातीलात के बाद पीर से सरकारी, गैर सरकारी और नीम सरकारी स्कूलों की कुशादगी अमल में आई, जिसके दौरान तलबा और तालिबात को जौख दर जौख स्कूल जाते हुए और वापसी करते हुए देखा गया। दोनों शहरों में वाक़े बेशतर स्कूल्स ने हुकूमत की हिदायत के बाद तातीलात का ऐलान किया था, जबकि बाज़ खानगी स्कूल्स ने हिदायत की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने स्कूल को जारी रखा था, जिसकी वजह से तलबा को परेशानी लाहक थी। तकरीबन सरकारी स्कूलों में भी तालीम का आगाज हो चुका है। हमारे नुमाइंदे सैयद अकरम और MA रशीद के मुताबिक तलबा ने जौख दर जौख अपनी क्लासेस अटेंड की। गवर्नमेंट स्कूल फलकनुमा के हेड मास्टर ने मीडिया को तफसीलात भी बताई। होता है कि हमारे बच्चों का कि वो लोग स्कूल से कितना लगाव है और फिर साथ साथ तालीम से लोगों को कितनी खुरबत है लोगों को, और तालीम हासिल करने के लिए बेचैन है। और सुभान ताला अल्लाह, हमारे टीचर्स भी बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं, सब टीचर हार्ड वर्क करते हैं। आज यकीन मानिए, आज हमारे स्कूल में बच्चे अच्छा पढ़ते हैं तो उसका मतलब उसका क्रेडिट हमारे टीचर्स को जाता है, हमारे स्कूल के मैनेजमेंट को जाता है और हमारी गवर्नमेंट को जाता है। और गवर्नमेंट इतने अच्छे फैसिलिटी प्रोवाइड करी है, देखिए आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि इतने वेल क्वालिफाइड टीचर्स हैं हमारे पास है। और साथ साथ हमारे पास खाने का निज़ाम इतना अच्छा बनाए हैं कि आज देखेंगे बारीक चावल दिया जा रहा है उनको, और सालन इतना जायकेदार सालन देते हैं उनको, और साथ में टीचर्स बैठ के और मैं खुद बैठ के सुपरविज़न करता हूँ, और साथ साथ बच्चों के मैं भी खाना खाता हूँ कभी, कि ये देखने में नहीं आना कि बच्चे सर नहीं खाते खाना, ऐसा महसूस नहीं होना। और वो बात को ख़त्म करने के लिए मैं खुद खाना उनके साथ खाता हूँ। और रही बात कि हमारे पास पानी, कुरमागुड़ा मादनापेट में वाक़े सरकारी स्कूल की इमारत अपनी बोसीदगी और खस्ता हालत का इजहार कर रही है, जो स्कूल की मुंतकली का वाज़ेह इशारा है। 1972 में कायम गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल इस किराए की इमारत में काम कर रही है, जिसमें प्राइमरी और हाई स्कूल के तहत तकरीबन 300 से ज़ायद तलबा ज़ेर तालीम है। महकमे तालीम और हुकूमत की जानिब से कार्रवाई करते हुए फौरी तौर पर इस स्कूल की मुंतकिली अमल में लाई जानी चाहिए।
लोगों से मेरा गुजारिश है, परमिशन लिए बगैर बंगले मत बनाइए, मकान मत बनाइए, जरूर वो गिराए जाएंगे, आपको नुकसान भी होता। अभी से होशियार हो जाइए। जो गरीब लोग हैं इन 28 मकान या बिल्डिंग जो भी बने हैं नालाओं पे, उनको निकालने के समय में जो भी गरीब होंगे गवर्नमेंट उन लोगों को डबल बेडरूम हाउस फ्री में बना के देगा। एक जानिब जहां हुकूमत नालों के करीब वाक़े गैर मजाज कब्जों को बर्खास्त करने के इक़दामात कर रही है, वहीं दूसरी जानिब रियासती हुकूमत और महकमे तालीम को चाहिए कि वो ऐसी स्कूली इमारतों पर भी नज़र डालें जो मखदूश हो चुकी हैं और कभी भी मुनद्दिम हो सकती हैं, जिसकी वजह से स्कूली तलबा को खतरा दरपेश है। रूबी न्यूज़ के नुमाइंदे एम ए रशीद के मुताबिक मादनापेट कुरमागुड़े में गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल 1972 से एक इमारत में काम कर रहा है जो अपनी हालत अपनी ही ज़बानी बयान कर रही है। इस सरकारी स्कूल में अव्वल ता पंजुम जमातों के औकात सुबह ता दोपहर रखे गए हैं, जबकि पंजुम ता 10वीं जमात के लिए 12:30 ता 5 बजे शाम रखे गए हैं। असबस्तास की छत पर मुश्तमिल ये स्कूली इमारत बोसीदा हो चुकी है, जबकि छत से पानी भी टपक रहा है। दीवारों में जगह जगह दरारें आ चुकी हैं और हालिया अरसे में हुई बारिश से इस इमारत पर और भी असर पड़ा है। हेडमास्टर सैयद ख्वाजा मुकरम के मुताबिक अव्वल ता पंजुम जमातों में 163 तलबा ज़ेर तालीम है, जबकि पंजुम ता 10वीं जमात में तकरीबन 192 तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि इमारत के सिलसिले में कई मरतबा महकमे तालीम के ओहदेदारों और DEO को भी इत्तला फरहम की गई, ताहम किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया गया। आने वाले दिनों में शदीद बारिश की पेशकयासी के पेश नज़र इस इमारत को खतरा और भी बढ़ गया है, जबकि महकमे तालीम इस स्कूल में तालीम हासिल कर रहे तकरीबन 300 से ज़ायद बच्चों की जानों से खेल रहा है। इमारत की छत में जगह जगह शिगाफ पाए जाते हैं, जिसके बायस फौरी तौर पर इस स्कूल की मुंतकिली अमल में लाई जानी चाहिए। रियासती हुकूमत एक जानिब बुलंदबांग दावे कर रही है तो दूसरी जानिब एलानात और वादों की भरमार है, लेकिन शोबे तालीम पर जिस तरह से तवज्जो दरकार है वो तवज्जो देने से हुकूमत और महकमे तालीम खासिर है। लोगों से मेरा गुजारिश है, परमिशन लिए बगैर बंगले मत बनाइए, मकान मत बनाइए, जरूर वो गिराए जाएंगे, आपको नुकसान भी होता। अभी से होशियार हो जाइए। जो गरीब लोग हैं इन 28 मकान या बिल्डिंग जो भी बने हैं नालाओं पे, उनको निकालने के समय में जो भी गरीब होंगे गवर्नमेंट उन लोगों को डबल बेडरूम हाउस फ्री में बना के देगा। एक मंत्री जी भी है, MP साहब भी है, MLA भी है, MLC भी है, बल्दिया के कारपोरेटर भी है। नाजायज बिल्डिंग बनाएगा, बगैर परमिशन को बनाएगा तो उसको जरूर गिराया जाएगा। जहां कहीं भी बन रहे हैं हैदराबाद शहर में तो इन इतल्ला बल्दिया को दे दें, एक नंबर आपको दिया जाएगा। जो आदमी ये नंबर दे देगा उनको 10,000 रुपए इनाम दिया जाएगा और उनका नाम छुपा रखा जाएगा। सर CM सर, इस मदरसे का हेडमास्टर हूँ। मदरसे की जो कैफियत है तकरीबन 1972 से और यही प्रीमिसेस में मदरसा काम कर रहा है और 2 शिफ्टों में काम करता है, सुबह और दोपहर। सुबह में प्राइमरी और दोपहर में हाई स्कूल। मुसलसल बारिश की वजह से मुख्तलिफ कमरों में पानी का रिसना और फिर गिरना खतरा तो सारी चीज़ें जारी हैं। थोड़ी बारिश अगर ज़्यादा हो जाए तो मदरसे को छुट्टी दे देना पड़ता और SSC वाले मदरसे के लिए ज़मीन लेकर मदरसे की इमारत की तामीर शुरू कर दें तो मैं समझता हूँ कि इस इलाके के रहने वाले तलबा के लिए बहुत सहूलतों की आसानी रहेगी
اور یہ ایسا مقام ہے کہ دور دور سے بھی یہاں طلبہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تو اردو میڈیم کے طلبہ کی ایک دیرینہ خواہش بھی پوری ہو جائیں گی اور ان کے لیے ایک اچھا مدرسہ بھی جو ہے وجود میں آ جائے گا۔ 196 ہیں، 2 میڈیا ہیں، اردو اور انگلش، اور صبح میں جو ہے پرائمری اسکول ہیں 1st to 5th، اور اس میں بھی 2 میڈیا ہیں، اردو اور انگلش۔ بچے لوگ کلاس میں ہیں، ماشاءاللہ اچھی تعداد میں حاضر ہو رہے ہیں، لیکن بارش کے پانی کے رسنے کی وجہ سے تو بورڈس خراب ہیں، تو اس کو درست کر دیں گے، بتایا جائے گا، یہ جو مکان مالک ہے اس کو بھی کہیں گے درست کرنے کے لیے۔ اور بہتر بس یہی ہے کہ اسکول کے لیے اپنی بلڈنگ ہو تو بہت کارآمد ہے۔ کرائے کی بلڈنگ میں اسکول چل رہا ہے، اور اس علاقے میں گورنمنٹ کی زمین بھی موجود نہیں ہے، ان کی تلاش میں ہے، اگر مل جائے۔ حالیہ عرصے میں ہوئی بارش کے بعد وبائی امراض پھوٹنے کا خدشہ پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ریاستی حکومت نے محکمہ صحت کے اعلیٰ عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ مختلف اقدامات کریں۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے حلقہ ملک پیٹ میں واقع سرکاری اور غیر سرکاری ہاسپٹلز اور جی ایچ ایم سی کے اعلیٰ عہدیداروں کے ہمراہ ایک رابطہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے حلقے میں واقع مختلف سرکاری اور خانگی ہاسپٹلز انتظامیہ کے ساتھ ایک رابطہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے مختلف ڈویژنز میں ہیلتھ کیمپس منعقد کرنے کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا۔ اس اجلاس میں جی ایچ ایم سی اور محکمہ آروگیہ شری کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ ریاستی حکومت نے محکمہ صحت کے اعلیٰ عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ امکانی بیماریاں پھوٹنے کے پیش نظر حفظان صحت کے سلسلے میں اقدامات کیے جائیں۔ رابطہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ حلقہ ملک پیٹ کے مختلف ڈویژنز اولڈ ملک پیٹ، سعید آباد، موسارام باغ، اکبر باغ، چھاونی اور اعظم پورے کے مختلف علاقے جات میں آروگیہ شری اور خانگی دواخانوں کے اشتراک سے میڈیکل و ہیلتھ کیمپس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے عوام کو دوائیں فراہم کی جائیں گی، جہاں تقریباً 40 ہیلتھ کیمپ کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو وقت اور ضرورت کے پیش نظر تعداد میں اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس اجلاس میں مختلف ڈویژنز کے کارپوریٹرز اور نمائندہ کارپوریٹرز بشمول سید منہاج الدین، محمد مرتضی علی، ابرار محی الدین، سورنا لتا، سید شفیع الدین کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے جاری بارش کی وجہ سے دونوں شہروں کے کئی علاقوں میں پانی جمع دیکھا گیا، جس کی نکاسی کے لیے تاحال اقدامات جاری ہیں۔ اس سلسلے کے تحت کنگز کالونی، شاستری پورم اور آس پاس کے علاقوں میں جمع ہوئے پانی کی نکاسی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جن کی نگرانی مجلس رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری از خود کر رہے ہیں۔ پاشا قادری نے رشید کالونی میں ان کاموں کا جائزہ لیا، جبکہ بعد ازاں پہنچے بلدی کمشنر پی جناردن ریڈی سے بھی اس مسئلے کو حل کرنے کے سلسلے میں انہوں نے تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمد مصباح الدین کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بشمول غفار خان اور بلدی عہدیداران بھی موجود تھے۔ شاستری پورم علاقے میں نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر ابھی کمشنر بلدیہ جناردن ریڈی صاحب کا دورہ ہوا اور صدر مجلس نے ان کو کہا تھا کہ یہاں جا کے وزٹ کرے۔ ایریا کارپوریٹر مصباح صاحب اور سلیمان نگر بلدی ڈویژن کے نمائندہ کارپوریٹر نواز صاحب، ابتدائی مجلس کے تمام صدور معتمدین کارکن اس موقع پہ موجود تھے۔ تقریباً 2 گھنٹے سے بلدیہ کمشنر ہمارے ساتھ دورہ کر رہے ہیں اور آخری میں رشید کالونی پہ وہ دورہ ان کا ختم ہوا۔ پہلا مسئلہ نہرو زوالوجیکل پارک میں میر عالم تالاب سے جو پانی آ رہا ہے اور یہاں کا جو پانی جا رہا ہے، وہ دونوں راستوں کو دیکھیں، وہاں پر 1-2 ڈرین کی ضرورت ہے، ایک بڑا ڈرین بنانا چاہیے۔ کمشنر نے اپنے انجینئر کو ہدایت دی
اور ایک ڈرین ہے جو نظام کے زمانے کی بنی ہوئی ہے، جو میر عالم عیدگاہ کے پیچھے سے پاس ہو رہی ہے ہائی وے پہ، وہ موسی ریور میں جا کے وہ ڈرین ملی جو اس وقت بند ہے۔ ایک کشادہ بہت بڑا ڈرین ہے، وہ اس کو بھی معائنہ کیے اور اس کو ڈیسلٹنگ کر کے اس کو صاف کر کے اس کے ذریعے بھی پانی پاس کرنے کے لیے کہا گیا۔ میر عالم تراب لبریز ہو کر اس کا پانی نہرو زوالوجیکل پارک میں آ رہا ہے، جس کی وجہ سے جانوروں کو نقصان ہو رہا ہے، اور پورا پانی زو میں پھیل گیا۔ اور اس کے بعد سے ہم آج ایک نالا ہے جو ادھر چراغ علی نگر کو نکل کر وہاں سے موسی ریور میں جاتا، وہ نالا بھی چھوٹا ہے، اس کو بھی وائنڈ کرنے کے لیے انجینئر کو کمشنر نے بتایا۔ یہاں رشید کالونی میں آئے، یہاں ایک بڑی بلڈنگ پر 4تھی منزل پہ چڑھ کے پورا جائزہ لیے۔ کنگ کالونی کے اندر جو 4 گلیوں کے مکانات جو 4-6 دن سے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، خصوصاً گراؤنڈ فلور میں پانی آ گیا، فرسٹ فلور سیکنڈ فلور میں لوگ کچھ ہے اور بہت سارے لوگ خالی کر کے گئے۔ مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے بلدیہ کی ہدایت پر ہم نے ان کو خالی کرایا، جو اپنے اپنے لوگوں کے پاس منتقل ہوئے، جو نہیں ہونا چاہتے ہیں یا ان کے کوئی لوگ نہیں ہیں تو ہم فنکشن ہال میں ان کے لیے قیام تام کا انتظام کا بھی پیشکش کیا۔ چند گھر والے اب ہے وہاں پر، لیکن وہاں کا پانی بھی آج 6-7 دن سے ویسی ہے، پرسوں تھوڑا کم ہو۔ دارالسلام کوآپریٹو اربن بینک لمیٹڈ کی نئی برانچ کا افتتاح ایرا گڈے میں کیا گیا، جس کو صنعت نگر برانچ سے موسوم کیا گیا ہے۔ تنشین دارالسلام کوآپریٹو اربن بینک لمیٹڈ مولانا اکبر نظام الدین حسینی صابری نے بینک برانچ کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر شریک معتمد مجلس حق انور کے علاوہ برانچ کے سٹاف اراکین اور اعلیٰ عہدیداران بھی موجود تھے۔ سرنشین دارالسلام بینک مولانا اکبر نظام الدین نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے ہوئے جنرل باڈی اجلاس میں اعلان کیا گیا ہے کہ 25% ڈویڈنڈ شیئر ہولڈرز میں تقسیم کیا جائے گا، جو کسی بھی کوآپریٹو بینک میں سب سے زیادہ شرح ہے۔ جیسا کہ میں اس سے پہلے آپ کے ٹی ویوں کے ذریعے سے عوام الناس کو واقف کروایا تھا کہ دارالسلام برانچ کے اور 2 برانچز آنے والے ہیں، آج صنعت نگر برانچ کا افتتاح عمل میں آیا، اور یہ جو برانچ ہے ہماری نویں برانچ ہے، اور حال ہی میں 2 روز قبل ہم جنرل باڈی میٹنگ کیے بینک کی، جس کے اندر 25% ڈویڈنڈ کا بھی اعلان کیا جو شیئر ہولڈرز کے لیے ہے، اور اتنا ڈویڈنڈ کوئی بینک نہیں دیتا جتنا ہم نے دیا۔ اور آپ عوام سے بالخصوص صنعت نگر کے جو بزنس کمیونٹی ہے، ریزیڈنٹس ہے، سب سے میری خواہش ہے کہ ہمارے بینک سے بذریعہ ڈپازٹس، بذریعہ لونز، ہر طرح سے زیادہ استفادہ کریں۔ ہم آپ کی خدمت کے لیے ہے، آپ ہمارے سے پوری خدمت لیں۔ شکریہ۔ وزیر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے بذریعہ سڑک کریم نگر روانہ ہوتے ہوئے وہاں پر بارش سے ہوئی تباہیوں اور پانی کی سطح آب کا جائزہ لیا۔ بعضاں انہوں نے ریاستی وزراء اور کلکٹرز کے ہمراہ ایک جائزہ اجلاس کا بھی انعقاد عمل میں لایا اور مختلف ہدایتیں جاری کی۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ آج بذریعہ سڑک کریم نگر کے لیے روانہ ہوئے، جہاں انہوں نے بارش سے ہونے والی تباہیوں اور پانی کی سطح آب کا جائزہ لینے کے لیے کلکٹرز اور ریاستی وزراء ہریش راؤ، ای راجندر کے علاوہ متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ وزیر اعلیٰ نے اجلاس کے دوران کہا کہ آبی پروجیکٹس کے اطراف و اکناف مخیب عوام کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے کام میں تیزی پیدا کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے عہدیداروں کے ساتھ مانیرو ڈیم سے چھوڑے جانے والے پانی کی تفصیلات سے واقفیت حاصل کرنے کے بعد انہیں ضروری ہدایتیں بھی دیں۔ واضح رہے کہ آج صبح مانیرو ڈیم کے 2 دروازے کھولتے ہوئے پانی چھوڑا گیا ہے۔ ریاستی فائنانس ای راجندر کی موجودگی میں پیر کو کریم نگر کے مانیرو ڈیم کے 2 دروازے کھولتے ہوئے پانی چھوڑا گیا۔ بعد ریاستی فائنانس نے بتایا کہ ریاست میں جاری بارش سے کسان اور عوام میں مسرت کی لہر پائی جاتی ہے۔
تاہم بارش سے ہوئی تباہیوں کے سلسلے میں حکومت بہتر اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر فائنانس ای راجندر کی موجودگی میں پیر کے روز صبح کریم نگر کے مانیرو ڈیم کے 2 دروازے کھولتے ہوئے پانی چھوڑا گیا۔ بعد ازاں وزیر فائنانس نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست میں جاری بارش سے کسانوں اور عوام میں مسرت کی لہر پائی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کو پانی کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا اور اب کسان مطمئن ہو کر کاشت کر سکتے ہیں، جبکہ عوام کو پینے کے پانی کا بھی کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ وزیر آبپاشی ہریش راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت کی جانب سے شروع کردہ مشن کاکتیہ پروگرام حالیہ بارش کے بعد کافی کارآمد ثابت ہو رہا ہے، کیونکہ مشن کاکتیہ کے تحت جن جھیلوں اور تالابوں کو دوبارہ کارگر بنانے کے اقدامات کیے گئے تھے وہ حالیہ بارش کے بعد لبریز ہو چکے ہیں۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے جی ایچ ایم سی کی ٹاسک فورس کمیٹی کے عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے اجلاس میں عہدیداروں کو ہدایت دی کہ نالوں کے قریب تعمیر کی گئی غیر قانونی عمارتوں کو فوری طور پر منہدم کیا جائے اور ایسے افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے جی ایچ ایم سی کی ٹاسک فورس کمیٹی کے عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے اس بات کی ہدایت دی کہ وہ نالوں پر تعمیر کردہ غیر قانونی مکانات کے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کریں اور مکانات کے انہدامی کارروائی میں کسی قسم کی نرمی نہ برتی جائے۔ وزیر آئی ٹی او بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کی اس ہدایت پر ٹاسک فورس کمیٹی نے فوری حرکت میں آتے ہوئے شیر لنگم پلی کے نالے پر تعمیر کردہ مکانات میں مقیم افراد کا تخلیہ کرواتے ہوئے مذکورہ مکانات کے انہدام کا آغاز کر دیا۔ ప్రివెంటివ్ మెజర్స్ అని చాలా డ్రైన్స్ నాలాస్ సైడ్ డ్రైన్స్ వీటి విషయంలో మీకు స్పష్టమైన గైడ్ లైన్స్ వస్తాయి। దాని ప్రకారం ఎక్కడెక్కడ కబ్జాలు ఉన్నాయి, ఎక్కడెక్కడ ఎంక్రోచ్మెంట్స్ ఉన్నాయి గుర్తించండి। మూడవది మీ ఊర్లలో ఉండే చెరువులు, వాటి చుట్టూ వెలిసిన నిర్మాణాలు, వాటికి ఉండే ఫీడర్ ఛానల్, ఇవన్నింటిని కూడా గుర్తించి మీరు రెవెన్యూ యంత్రాంగం, ఇరిగేషన్ యంత్రాంగం కలిసికట్టుగా జాయింట్ గా టీములుగా ఏర్పడి ఆ سینئر کانگریس قائد ہنمنت راؤ نے وزیراعظم ہند نریندر مودی کی جانب سے مسلمانوں کے بارے میں دیے گئے بیان کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے وزیراعظم سے سوال کیا کہ جب وہ گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے اس وقت مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پر انہوں نے کیوں خاموشی اختیار کی تھی اور آج انہیں مسلمانوں سے ہمدردی کیوں یاد آ رہی ہے۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی سے اس بات کا سوال کیا کہ جب وہ گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے تب مسلمانوں پر کھلے عام ظلم کیا گیا، اس وقت وہ کیوں خاموش رہے اور آج مسلمانوں سے انہیں ہمدردی کیوں ہو رہی ہے، اس کی وضاحت کریں۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس پارٹی کی اپنی ایک تاریخ ہے اور کانگریس نے کبھی بھی سیکولرزم پر کوئی معاہدہ نہیں کیا اور نہ ہی مسلمانوں کو ووٹ بینک کے طور پر استعمال کیا ہے، بلکہ کانگریس ہی ملک کی وہ واحد جماعت ہے جس نے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کئی ایک اقدامات کیے ہیں۔ اپوزیشن قائد قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ پر شدید تنقید کی۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ وزیر اعلیٰ کے سی آر نے جی ایچ ایم سی انتخابات سے قبل انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ایک جیو جاری کیا گیا تھا جس کے تحت غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ مکانات کو قانون کے تحت لانے کی بات کہی گئی تھی اور وزیر اعلیٰ اپنے ہی بیان سے مکرتے ہوئے نالوں کے قریب بنائے گئے مکانات کو منہدم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر شدید تنقید کی۔
उन्होंने वजीर आला पर इस बात का इल्जाम आयद किया कि वजीर आला के चंद्रशेखर राव दोहरी पॉलिसी अपनाए हुए हैं, क्योंकि जीएचएमसी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने के लिए उन्होंने इंतखाबात से कबल एक जियो जारी करते हुए गैर कानूनी तौर पर तामीर करदा मकानात को कानूनी शक्ल देने का ऐलान किया था, जिसमें ज्यादातर नालों पर तामीर करदा मकानात थे। लेकिन आज इख्तिदार मिलने के बाद वजीर आला उन्हीं मकानात को इन्हिदाम करने की बात कर रहे हैं। मोहम्मद अली शब्बीर ने वज़ीर आला की जानिब से कांग्रेस पर की गई तनकीदों को मुस्तरद करते हुए कहा कि कांग्रेस के 58 साला दौरे इख्तिदार में कभी भी हैदराबाद में इस तरह के हालात पैदा नहीं हुए थे। आइए देखते हैं वफ़े के बाद की खबरें। हालिया अरसे में हुई शदीद बारिश और वक्फे वक्फे से हो रही मूसलाधार बारिश ने दोनों शहरों के कई इलाकों में तबाही मचाई है। इस सिलसिले में मूसा नगर चादरघाट में हुए नुकसानात का जायजा लेने की गरज से मजलिसी रुकन असम्बली हल्के मलकपेट अहमद बलाला ने बलदी, बरकी और आबरसानी इदारों के हमरा दौरा किया। उन्होंने मकामी अवाम से मुलाकात करते हुए तफसीलात भी हासिल की। बारिश के बाद इस इलाके में कई ड्रेनेज उबल पड़े हैं और ओहदेदारों को फौरी जानिब तवज्जो करने की हिदायत दी गई है। वादा रुकन असम्बली अहमद बलाला ने दबीरपुरा में वाक़ई नालों का भी मुआयना किया और ओहदेदारों को जरूरी हिदायत दी। इस मौके पर मजलिस सरगर्म कारकुनान बशमूल सैयद अलीम के अलावा मजलिस डिवीजन कॉरपोरेटर आजमपुरा अबरार मोहिउद्दीन और दीगर भी मौजूद थे। पिछले हफ्ते से वक्फे से जारी बारिश ने न सिर्फ अजला बल्कि दोनों शहरों में भी कई नुकसानात किए हैं। इस बारिश के दौरान बेशतर ऐसी इमारतें मुनहदिम हुई हैं जो खस्ता हालत का शिकार थी और बोसीदा हो चुकी थी। ऐसी एक इमारत वाक़ई मादनापेट में थी और अज़बस्तास पर मुश्तमिल थी। इतवार की रात मुनहदिम हो गई, जिससे माली नुकसान हुआ है। फौरी तौर पर मादनापेट पुलिस और बलदी अमले को इसकी इत्तला दी गई। इत्तला मिलते ही मजलिस डिवीजन कॉरपोरेटर डॉक्टर समीना ने मकामी वाक़े पर पहुंचकर तफसीलात हासिल की और जीएचएमसी अमले को मलबे की सफाई के लिए तवज्जो मबजूल करवाई। इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से कुरमागुड़ा कॉर्पोरेटर डॉक्टर समीना हूँ। मादना पेट में एक घर गिर गया है, ये शवान है बच्चे का नाम, और हम लोग इन्फॉर्म करे हैं मंडल ऑफिस को और वीआरओ आके पूरा चेक करे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जानी नुकसान तो कुछ भी नहीं हुआ और माली नुकसान थोड़ा बहुत हुआ है। फिर भी हम डिमांड करें एमआरओ से कि जो है बच्चे का खास ख्याल रखें, क्योंकि बच्चे को माँ है ना बाप है, इसके ऊपर ही जो किराए पे जो है इसका गुजर बसर होता था। तो हम चाहते हैं कि जो ना कि बच्चे को ज्यादा से ज्यादा हेल्प मिले। पंजागुट्टा पुलिस ने ममनुआ करेंसी की फरोख्त करने की कोशिश करने वाले 5 अफराद को गिरफ्तार करते हुए वेनेजुएला की ममनुआ करेंसी बरामद कर ली। डीजीपी वेस्ट जोन ए वेंकटेश्वर राव ने मीडिया को बताया कि राम सागर मुतवत्तिन वरंगल इस टोली का सरगना है, जो केरला के मुतवत्तिन जाविद से मज़कूरा करेंसी हासिल कर चुका था और इसे भारी कीमत पर फरोख्त करते हुए धोखा देने की कोशिश कर रहा था कि पुलिस ने बावजूद इत्तला पर कार्रवाई की। डीजीपी वेस्ट जोन ने अवाम से अपील की है कि ऐसे किसी भी झांसे में न आए और अपने आप को मुश्किल में न डाले। कंट्री का बैंड करेंसी जो वो बैन करेंसी एक देने के लिए यहाँ लोगों को चीट करने के लिए आईएसओ गैंग को वो पकड़े थे। उसमें 5 आदमी थे। 5 आदमी में एक राम सागर बोल के अपना वारंगल वाले है। वेनेजुएलन कंट्री का करेंसी है, वो बैन है, यहाँ वो चलामनी में है, अभी चल रहा। वो कास्ट इसके इधर अपना इंडिया करेंसी से ज्यादा है। एक नोट, वो नोट को सियान बोलिविया बोलते, वो एक नोट उसका कास्ट भी 680 है। जो ज्यादा पैसा कमा सकते बोल के पब्लिक को वो जो बोल के वो लोगों से पैसे वो बेचने के लिए कोशिश कर रहा था। वो समय में हमारा पंजागुट्टा एसीपी एंड इंस्पेक्टर्स भी ट्रैप करके पकड़े थे। जो राम सागर और एक जाविद बोल के
अपना केरला का आदमी है, उनसे ये 1700 वेनेजुएलन करेंसी सियान बोलिवियन भी लेके आया। उसमें उसका कास्ट ज्यादा है बोल के यहाँ लोगों को जो चीट करने के लिए आया था वो उनसे, और ये पूरा अगर वो कास्ट एक बंडल पूरा 17 बंडल है, एक बंडल 68,000 कास्ट है, वो भेजे तो आप लोगों को 11,56,000। नक्सलाइट से गैंगस्टर बनने वाले नईम के एनकाउंटर के बाद ताहाल उसके साथियों और उसके लिए काम करने वालों की गिरफ्तारियां जारी हैं। नईम केस के सिलसिले में तहकीकात कर रही SIT टीम ने महबूब नगर के मुतवत्तिन बी ईश्वरैया को गिरफ्तार कर लिया। वाज़ेह है कि ताहाल नईम केस में 93 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है और 126 मुख्तलिफ किस्म के केसेस भी दर्ज किए गए हैं। हालिया अरसे में हुए इंकशाफ से यह भी मालूम हुआ है कि नईम जुमला 24 कत्ल में मुलविस है और इन वारदातों में उसके साथी भी मुलविस पाए गए हैं। छतरीनाका की साकिन 5 साला लड़की ने डेंगू बुखार से लड़ते हुए गांधी हॉस्पिटल में दम तोड़ दिया। तफसीलात के मुताबिक मस्तान खान और समीना बेगम की लड़की समीरा बेगम मुतालिम नर्सरी को पिछले 8 दिन से बुखार जारी था और मुख्तलिफ दवाखानों से रुजू होने के बाद उसे गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था, जहां वो दम तोड़ गई। अपनी लड़की की मौत पर माँ बाप गम से निढाल देखे गए। वाज़ेह है कि हालिया बारिश के बाद कई वबाई अमराज फूट पड़ने का खदशा पाया जाता है और ये मौत इसी की कड़ी माना जा रहा है। खातून और उसके आशिक ने मंसूबाबंद तरीके से अपने ही शौहर का कत्ल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक 38 साला पुलैया पर हमला करते हुए प्रवालिका और उसके 16 साला आशिक ने उसे कत्ल कर दिया। दोनों ने नाश को ठिकाने लगाने की कोशिश की, जिसके दौरान पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेकर पूछताछ की। मज़कूरा वाक़या 23 सितंबर को हुआ, ताहम इनकी गिरफ्तारी 25 सितंबर की रात अमल में आई। हयातनगर पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज किया और मुख्तलिफ ज़ावियों से इसकी तहकीकात कर रही है। शहर हैदराबाद के नवाई इलाके घटकेसर मिटपल्ली में पेश आए एक सड़क हादसे में शौहर और बीवी हलाक हो गए। मिटपल्ली के रहने वाले राजी रेड्डी अपने अराकीन खानदान के साथ कार में जा रहे थे कि एक और तेज रफ्तार कार ने उनकी कार को टक्कर दे दी। इस हादसे में राजी रेड्डी और उनकी बीवी भाग्य लक्ष्मी मौके वारदात पर ही हलाक हो गई, जबकि उनके 3 बेटे शदीद जख्मी हो गए। दूसरी कार में सवार 2 अफराद भी शदीद जख्मी हुए। इन तमाम जख्मियों को इलाज के लिए गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जबकि मुताल्लिका पुलिस ने केस दर्ज करते हुए नाशों को बगैर पोस्टमार्टम रवाना किया। जिला रंगारेड्डी की आउटर रिंग रोड पर पेश आए एक सड़क हादसे में 8 अफराद शदीद जख्मी हो गए। मज़कूरा हादसा जिला रंगारेड्डी के महेश्वरम मंडल के तुकगुड़े में उस वक्त पेश आया जब हैदराबाद से गुंटूर जाने वाली कार के ड्राइवर ने तवाज़ुन खोया और कार डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे में कार में सवार 8 अफराद शदीद जख्मी हुए, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों में 2 छोटे बच्चे भी शामिल हैं। जख्मियों की शिनाख्त सुजाता, विजया, सुनीता, वेंकटैया और प्रसाद की हैसियत से की गई है, जबकि बच्चों में 8 साला राकेश राज, 6 साला राहुल राज और 4 साला माधुरी शामिल हैं। साइबराबाद से वाबस्ता एसओटी पुलिस ने खैबागिरी में मुलविस हाईटेक रैकेट को बेनकाब करते हुए दलालों के बशमूल 2 फहाशों को भी हिरासत में लिया। तफसीलात के मुताबिक रंजीत नामी दलाल दिल्ली से लड़कियां लाकर ऑनलाइन ग्राहकों से राब्ता कर रहा था। इत्तला मिलते ही एसओटी पुलिस ने धावा किया और इन फहाशों को भी गिरफ्तार किया गया।
اس چھاپے میں ایک آرگنائزر کے علاوہ 2 گاہکوں کو بھی حراست میں لیا گیا اور باضابطہ اپل پولیس کے حوالے کیا گیا۔ دونوں شہروں میں بھی حالیہ بارش کی وجہ سے پھوٹ پڑے وبائی بخار سے کئی افراد بالخصوص کم سن بچے شدید متاثر ہیں۔ ریاست بھر میں اب تک 9000 سے زائد افراد بشمول بچوں کے وبائی بخار سے متاثر ہونے کی شکایات موصول ہوئی ہیں۔ تاحال ڈینگو کے 15 کیسز بھی منظر عام پر آئے ہیں۔ حیدرآباد کے فیور ہاسپٹل میں مریضوں بشمول بچوں کی کافی تعداد دیکھی گئی۔ عوام کو علاج کے لیے قطاروں میں کھڑا بھی دیکھا گیا۔ بتایا گیا کہ فیور ہاسپٹل کے آؤٹ پیشنٹ بلاک پر دواخانے کے باہر تک قطاریں جاری ہیں۔ عوام کو دواخانے اپنی باری کے لیے کافی انتظار کرنا پڑ رہا ہے۔ سیرت النبی اکیڈمی کے تحت اتوار کی رات خلوت گراؤنڈ پر تحفظ شریعت کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس کانفرنس میں علماء اکرام، مشائخین عظام کے علاوہ دیگر مقررین نے شرکت کی۔ مولانا اکبر نظام الدین حسینی صابری، امیر جامع نظامیہ، معتمد عمومی اور رکن اسمبلی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین سید احمد پاشا قادری کے علاوہ دیگر نے کانفرنس سے خطاب کیا اور موضوع کے تحت تفصیلی روشنی بھی ڈالی۔ مرکزی وزیر وینکیا نائیڈو نے رویندر بھارتی میں منعقدہ ایک تقریب میں شرکت کی، جس میں تلنگانہ پوسٹل کے آغاز کے موقع پر مخاطب کرتے انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ اور آندھرا کے پوسٹل محکمے جات علیحدہ ضرور ہو رہے ہیں، لیکن دونوں ریاستوں کے عوام بحیثیت تیلگو دان ایک ہیں۔ ریاست کی تقسیم کے بعد پیر کے روز محکمہ پوسٹل اور BSNL کی بھی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد رویندر بھارتی میں کیا گیا، جس میں مرکزی وزراء منوج سنہا، بنڈارو دتاتریہ اور وینکیا نائیڈو نے شرکت کی۔ اس تقریب کو مرکزی وزیر وینکیا نائیڈو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 1850 میں سب سے پہلے برطانیہ دور حکومت نے لال رنگ کے پوسٹ باکس کا آغاز ہوا تھا اور سابق میں ٹیلی گرام کے ذریعے 2 خبریں روانہ کی جاتی تھی، جن میں ایک اچھی اور ایک بری خبر کی اطلاع دی جاتی تھی، لیکن اب ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ ہر منٹ پر بریکنگ نیوز حاصل کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ آج بظاہر تلنگانہ اور آندھرا پوسٹل علیحدہ ہوئے ہیں، لیکن دونوں ریاستیں بحیثیت تیلگو دان کے آج بھی ایک ہیں۔ وینکیا نائیڈو نے بتایا کہ ملک بھر میں کئی مذاہب کے ماننے والے اور کئی زبانیں بولنے والے شہری ہیں، تاہم ہندوستان کی تہذیب کو اپناتے ہوئے ہر شہری ملک کی ترقی کے لیے سرگرم ہے۔ TRS رکن پارلیمان کے کاویتا نے تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے دنیا بھر میں تلنگانہ تہذیب کو اجاگر کیا جا رہا ہے اور جاریہ سال بتکما تہوار دنیا کے 9 ممالک میں منعقد کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ خواتین کے لیے عنقریب اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کا بھی تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے آغاز کیا جائے گا۔ TRS رکن پارلیمان کے کاویتا نے تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے دنیا بھر میں تلنگانہ تہذیب کو اجاگر کیا جا رہا ہے اور یہاں پر تمام مذاہب کے ماننے والے جو مل جل کر زندگی گزار رہے ہیں، بتکما تہوار اور پروگرام کے ذریعے جاریہ سال دنیا کے 9 ممالک میں تہوار کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا اور اس تہوار کے ذریعے ماحولیات کا بھی تحفظ کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ خواتین امن چاہتی ہیں اور خواتین کی ترقی کے لیے ہر ایک کو آگے آنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے عنقریب اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کا بھی انعقاد عمل میں لایا جائے گا۔ انہوں نے تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ کی جانب سے 6 نومبر کو منعقد ہونے والے اورینٹیشن پروگرام میں بھی شرکت سے اتفاق کیا۔ اس موقع پر اردو میڈیا سے وابستہ کئی جرنلسٹ بھی موجود تھے۔
جو تیوہار ہے تلنگانہ کا شان ہے. تلنگانہ کی عورت بہت ہی سالوں سے اس کو سنبھالتے ہوئے اس کو بچاتے ہوئے آ رہے تھے. بیچ میں جو آندھرا کا رول ہوا کبھی بھی اس کو بچاتے آ رہے تھے. آج کی دنیا میں مجھے لگتا ہے بتکما جو اچھا میسیج دے سکتا ہے اس کو دنیا بھر میں پھیلانے کی ضرورت ہے. اسی لیے تلنگانہ جاگرتی کے منچ سے جو ہم پچھلے 9 سالوں سے بتکما مناتے آ رہے ہیں, اس سال بھی اور ایک بہت ہی گرینڈ طریقے سے منا رہے ہیں. اس سال ایک مین کنٹریز میں بھی جا کے ہم منا رہے ہیں. تو آپ سب کو بھی بتکما. آخر میں ہم خبریں ایک بار پھر. تین یوم کی تعطیلات کے بعد سرکاری و غیر سرکاری اسکولوں کی کشادگی. طلبہ میں اسکول جانے کا جوش و خروش برقرار. مادنا پیٹ کرماگوڑے میں واقع گورنمنٹ اسکول کی عمارت کی خستہ حالت پر توجہ درکار. پرانے شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے اقدامات کا آغاز. مجلس رکن اسمبلی احمد پاشا قادری اور کمشنر بلدیہ نے کام کا لیا جائزہ. چھتری ناکہ میں 5 سالہ لڑکی ڈینگو بخار سے فوت. دونوں شہروں میں واقع ہاسپٹلز کو امکانی بیماریوں کے پیش نظر متحرک رہنے کی دی گئی ہدایت. مجلس رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالانی حلقے کے ہاسپٹلز انتظامیہ اور GHMC عہدیداروں کے ساتھ منعقد کیا رابطہ اجلاس. مختلف ڈویژنز میں ہیلتھ کیمپس منعقد کرنے کا کیا گیا فیصلہ. پنجاگوٹا پولیس نے وینزویلا کی ممنوعہ کرنسی کو فروخت کرنے کی کوشش کرنے والی 5 رکنی ٹولی کو کیا گرفتار. ممنوعہ کرنسی کی گئی ضبط. اسی کے ساتھ روبردو نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. ریاستی, قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز. ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا. السلام علیکم.